बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, दिलचस्प सूरत हाल बन चुकी है, बल्कि घुमसान की जंग शुरू हो गई है। और मैंने बहुत पहले कहा था कि जनाब 3-4 दिन पहले मैंने कहा था कि घुमसान की जंग अदालती मैदान में शुरू होने वाली है, बल्कि इसमें तेज़ी आने वाली है। तो अब तो तकसीम बाकायदा वाज़े नज़र आ रही है। जो तफसीली फ़ैसला आया उसने मामलात को ख़त्म नहीं किया, बल्कि उसने मामलात को बढ़ा दिया। इलेक्शन कमीशन ने फिर वजाहत तलब कर ली कि जनाब ਹੁਣ ਅਸੀਂ किधर जाइए, असी काम करना है कि नहीं करना, क्योंकि तमाम मामला जो हैं वो मामला ख़त्म हो गए इस फैसले के बाद। और इलेक्शन कमीशन का दावा यही है, बल्कि आइन और कानून यही कहता है कि वो एक आज़ाद अदारा है। दूसरी जानिब वो जो लाहौर का जलसा था, अभी तक उसकी आवाज़ें आ रही हैं, और लाहौर के जलसे पर पीटीआई के अंदर भी लड़ाई है, बाहर भी लड़ाई है। चेयरमैन भी नाराज़ हैं या नहीं नाराज़ हैं, लेकिन सोशल मीडिया पे बड़ा शोर शराबा मौजूद है। तो बात वही है नदीम अफजल चन वाली कि मुख्तार गल वध गई है। अभी बात किधर जाएगी और इसका हल क्या निकलेगा और मामलात क्या होंगे, और तरमीमी बिल जो आने वाला है वो कब आएगा, तो ये सारी चीज़ें आपके सामने हैं और इन पे मैं बातचीत करूँगा। लेकिन इमरान खान ने भी फिर इसराइली मामले पर भी जवाब दे दिया। उन्होंने कहा जनाब मेरा मौक़िफ़ वही है जो पहले था कि 2 रियासती हल के बाद ही इसराइल से बातचीत हो सकती है, यानी जो उन पर इल्ज़ाम लगा कि इनके ज़रिए मामला हल हो सकता है, तो एक थोड़ा सा इशारा उन्होंने कर दिया कि मेरा अपना मौक़िफ़ मजबूत है कि 2 रियासती हल होना चाहिए। बहरहाल ठीक है, ये उनका एक मौक़िफ़ है। एक सियासी जमात के वो सरबराह हैं, एक वो लीडर है, एक मकबूल लीडर हैं। ठीक है, इस वक्त कैद में, फिर क्या हुआ, ये मामला तो चलते रहते हैं। अब इस मामले पे कहाँ तक क्या हो गए वो चीज़ें आपको बताता हूँ। पहली बात ये है कि जो आइनी मसला है उसमें तो आइन और कानून पार्लियामेंट के जो तरमीमी बिल की मंजूरी के बाद जो है ना, वो सब कुछ मामला ख़त्म कर देता है। यानी एक मौक़िफ़ है कि आइनी तरमीम के बाद ये मसला ख़त्म हो गया। जो फ़ैसला आया ये बिल्कुल फारिग, और फ़ैसले वाले के हिमायती जो वो ये कहते हैं इस फैसले आने के बाद बाकी सारा कुछ फारिग हो गया। तो एक लड़ाई चल रही है, दो बदू लड़ाई शुरू हो गई है, झगड़ा शुरू हो गया है। अब इस झगड़े का ऊँट किस करवट बैठेगा वो बात है। माजी में अगर ज़रा सा देखें तो सीनियर तरीन जज थे काजी फायज़ ईसा, और फ़ारूक अता बंदयाल जो थे वो उनको कभी भी किसी बेंच में नहीं डालते थे। अब इसका रिवर्स चल रहा है। अब चीफ जस्टिस हैं काजी फायज़ ईसा, और सीनियर तरीन जज हैं मंसूर अली शाह। तो मंसूर अली शाह जो हैं वो ख़ुद बाइकाट करके चले गए प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर यानी कमेटी का इजलास में। उन्होंने कहा पहले ये बताया जाए कि जस्टिस मुनीब अख्तर को क्यों निकाला गया, क्या वजूहत थी। यानी एक फिर सवाल आ गया कि मुझे क्यों निकाला, तो वो मुझे तो नहीं कह रहे, लेकिन वो कह रहे हैं उन्हें क्यों निकाला गया। तो अब ये नारा है कि उन्हें क्यों निकाला गया बताया जाए। तो एक सीनियर तरीन जज जो है वो फिर तमाम बेंचेस से बाहर हो गया, एक साइड पे चला गया। अब दूसरी जानिब यही लग रहा है कि अगर मुनीब अख्तर साहब मुख्तलिफ बेंचेस में डाले जाएंगे, रखे जाएंगे, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के तहत कमेटी के तहत जो बनाए जाएंगे बेंचेस, तो उसमें क्या वो काम करेंगे या नहीं करेंगे, सवालिया निशान है। कुछ लोग कह रहे हैं ये सारी खबरें गलत हैं, वो आएंगे बैठेंगे काम करेंगे सब कुछ होगा। कुछ लोग कह रहे हैं नहीं ये खबरें सही हैं और वो जनाब उसमें बैठना ही पसंद नहीं करेंगे। तो पाजी मामला तो फिर गड़बड़ हो गया ना। अब चलते दूसरी जानिब, लाहौर का जलसा जिसमें कहा गया था कि जनाब ये फ़िक्स मैच था, और स्टेज पे हटाने वाले, लाइटें गुल करने वाले वो भी बंदे अपने थे। तो जनाब पंजाब असम्बली के अंदर भी लड़ाई हो गई, शुरू हो गया। यानी पीटीआई वाले ख़ुद एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगा रहे हैं कि जनाब जो अखराजात किए गए हैं 94 लाख रुपए वो भी गलत है, अखराजात भी गलत है, फिर जो इंतज़ामात थे वो भी गलत थे। इंतज़ामात करने वाले करें जनाब टाइम ही नहीं था, बड़ी मुश्किल से तो इंतज़ामात किए थे। दूसरी तरफ एक सोशल मीडिया पे एक वीडियो चल रही है इमरान खान की कि मुझे पंजाब ने और केपीके ने बड़ा मायूस किया, मैं जो जेल काट रहा हूँ आपके लिए काट रहा हूँ, मैं जो कैद में हूँ या मैं काल कोठरी में हूँ वो किसके लिए हूँ, आपके लिए हूँ, हकीकी आज़ादी के लिए। लेकिन मुझे तो जनाब फ़ोन आते रहे अली अमीन गंडापुर के कि मैं लाहौर का जलसा अटेंड नहीं करूँगा।
کیوں بھائی؟ یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ یہ کہاں سے آئی ہے؟ یہ کون چلا رہا ہے؟ اس میں کیا مسئلے مسائل ہیں؟ کیا یہ عمران خان کی اپنی آواز ہے کہ نہیں آڈیو ان کی ہے یا وہ بھی بنائی گئی ہے؟ یہ ساری چیزیں ابھی سوالیہ نشان ہیں، کلیئر کٹ باتیں نہیں ہو رہی کہ کیا سچ مچ عمران خان کا اعتماد اٹھ گیا علی امین گنڈا پور پہ یا نہیں. کیونکہ آج کل جو سوشل میڈیا پہ چل رہی ہیں چیزیں، جو ویڈیوز چل رہی ہیں، اس میں کسی کو نہیں کہا جا سکتا اعتماد اٹھ چکا ہے. کسی کو یقین نہیں ہے کون سی چیز صحیح ہے کون سی چیز غلط ہے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں یہ عمران خان کی اصلی آواز نہیں ہے، بنا کے آڈیو بھیجی گئی ہے اور یہ کہا گیا ہے تاکہ مایوسی پھیلے. اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ ان کی اصلی ہے اور وہ مایوس ہو گیا علی امین گنڈا پور سے. بہرحال معاملہ جو ہے وہ گڑبڑ ہے. بات یہ ہے کہ پنجاب نے ایک مثال پیش کی ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب اور گورنر پنجاب میں آپس میں ٹھن گئی تھی وائس چانسلرز کی تعیناتی کے مسئلے پہ. اب انہیں بیٹھ کے وہ طے کر لیا اور 6 یونیورسٹیز میں وائس چانسلر تعینات کر دیے گئے میرٹ کے مطابق، یعنی معاملہ ختم ہو گیا. جو جمہوریت کی بہترین جو خوبی وہ یہی ہے کہ بات چیت، مذاکرات، بیٹھ کے بات چیت کی جائے، آئین اور قانون کی حدود میں رہ کی جائے. اگر اسی طرح جو ہے وہ پارلیمنٹ میں بھی بات چیت کی جائے اور آگے مسائل حل کیے جائیں تو بہت سے مسئلے حل ہو سکتے ہیں. تو اب اسرائیل کے جو اخبار نے ایک مضمون چھاپا تھا، اس کے جواب میں سوال کیے میڈیا نے اپنا عمران خان صاحب سے، تو عمران خان نے کہا 2 ریاستی حل کے بعد ہی اسرائیل سے بات ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ نہیں. میں فلسطینیوں کے ساتھ ہوں اور معاملات. اب اس سے بھی آپ اندازہ لگائیں، یہ بھی ایک ابہام پیدا ہو رہا ہے کہ وہ کیا تھا، وہ کس نے کروایا، وہ کیوں ہوا اور یہ کیا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، یہ معاملات جو ہیں یہ ابھی تک جو ہے سلجھتے نظر نہیں آ رہے. لیکن اب جب کہتے ہیں نا جب 10 لڑائی شروع ہو گئی تو اب رزلٹ تو نکلے گا اس کا. ایک جیتے گا ایک ہارے گا. کون جیتتا ہے کون ہارتا ہے، لیکن آئین اور قانون کی فتح ہونی چاہیے، پارلیمنٹ کی فتح ہونی چاہیے. پارلیمنٹ نے قانون ایک بنایا ہے، قانون پر عمل درما، اگلی حکومت آئے اسے چینج کر دیں، نئی ترمیم لے آئے، سب کچھ ختم کر دیں، وہ ایک الگ بات ہے. لیکن موجودہ دور میں تو یہ ہے کہ سپریم کورٹ پارلیمنٹ کی بالادستی کو قبول کرتی ہے اور وہ یہ کہتی ہے کہ پارلیمنٹ نے اگر قانون سازی کی ہے تو بالکل اس کا حق ہے، جائز ہے اور اس پر عمل درآمد منوان ہونا چاہیے. لیکن جو اکثریتی فیصلہ آیا اس میں یہ کہا کہ نہیں جناب یہ سب کچھ غلط ہے. اور جس وقت بلے کا نشان چھین لیا گیا اور جس وقت ایک مقبول جماعت کو دبا دیا گیا، جب آزاد لوگوں نے الیکشن لڑا تو وہ بھی سارے انہی کے تھے، لہٰذا ان کو سیٹیں دے دی جائیں. تب یہ معاملہ مخصوص نشستوں سے شروع ہوا، لیکن یہ جائے گا حقیقی پارلیمنٹ تک اور لڑائی ہوگی وہاں فلور پر. اور معاملہ یہی ہوگا کہ ایک مارا جائے گا اور ایک جو ہے فتح یاب ہوگا. لیکن کون ہوتا ہے کون نہیں ہوتا، کس کی کامیابی، حکمت عملی کس کی اچھی ہے کس کی نہیں. بظاہر تو پی ٹی آئی پر مشکلات کا وقت ضرور ہے، لیکن اس تفصیلی فیصلے نے نیا بحران پیدا کر دیا ہے. کیوں کہ 2 واضح رائے سامنے آ گئی ہیں. ایک قانون اور آئین کی بات کرتے ہیں، 73 کے آئین کی بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں پارلیمنٹ کو حق ہے. پارلیمنٹ نے جب آئین ترمیم کر دیا، منظوری ہو گئی تو پھر سارا کچھ ختم ہو گیا، پچھلی چیزیں ختم، پھر یہ فیصلہ بھی ختم. دوسرے کہتے ہیں نہیں، جب بڑی عدالت کا، عدالت عظمیٰ کا ایک اکثریتی فیصلہ آ گیا اور تفصیلی فیصلہ آ گیا اور اس تفصیلی فیصلے میں ساری چیزیں ختم، تو نہ الیکشن کمیشن کو وہ اجازت ہے جو وہ کر رہی ہے اور نہ ہی باقی لوگوں کو. لیکن الیکشن کمیشن کے اندر بھائی میں نے پھر دسو کہ میں کرنا کی ہے، آئین اور قانون مجھے جو اجازت دیتا ہے اس پہ میں نے عمل درآمد کرنا یا نہیں کرنا. تو بات تو یہ ہے کہ قومی اداروں کا استحکام چاہیے، قومی اداروں کو آئین اور قانون کے درمیان رہ کے کام کرنے چاہیے. آج سکندر راجہ صاحب جو ہیں وہ وہاں موجود ہیں تو کل کوئی اور بیٹھا ہوگا، کوئی ضروری تو نہیں ساری عمر بیٹھنا ہے. یا آئینی اور قانونی تبدیلیاں جو ہیں، جو قواعد و ضوابط کی، اس پہ تبدیلیاں کی جا سکتی ہیں. لیکن یہ بحران ابھی بڑی دور تک جائے گا، پھٹا چلے گا اور اس کا حل باقاعدہ نکالنا پڑے گا مستقبل کے لیے، ورنہ سب نظام جو ہے وہ دھرا رہ جائے گا اور لوگ منہ تکتے رہ جائیں گے کہ ہویا کی اور کس نے کیا. انگلیاں کس پہ اٹھیں گی؟ انگلیاں اٹھیں گی پھر وہی عدالت عظمیٰ پر، انگلیاں اٹھیں گی پارلیمنٹ پر، انگلیاں اٹھیں گی چیف جسٹس پر، یعنی ان کو بھی متنازع بنایا جائے گا، انگلیاں اٹھیں گی نئی آئینی ترامیم پر. تو ان سے بچنے کے لیے کوشش یہی کرنی چاہیے، تمام سیاسی قائدین کو اکٹھے ہو کے معاملات کو سیدھا کرنا چاہیے اور
بہتری کی راہ نکالنی چاہیے۔ اس وقت تک اتنے، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ آج بہت سے فیصلے ہونے ہیں، بہت سے مقدمات زیر سماعت ہیں، تو اگلے ولاگ میں اس پہ بات چیت کریں گے، لیکن فی الحال اتنا ہی کہ پاجی کم ود گیا ہے، گل ود گئی ہے، لڑائی تیز ہو گئی ہے، اور اس لڑائی میں گردنیں بھی اتریں گی، اتر سکتی ہیں، لوگ مارے بھی جا سکتے ہیں، اور لوگ فتح یابی کا نعرہ بھی لگا سکتے ہیں۔ آپ سلامت رہیں۔ آپ سے جاتے جاتے ایک ریکویسٹ، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں۔ اللہ نگہبان۔